تو سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، انشاءاللہ ہم اپنے دوستوں کو اپنے چینل پہ اپنے خوبصورت برڈس دکھاتے رہیں گے۔ السلام علیکم، ویلکم ٹو سیف شینا برڈ چینل۔ امید کرتے ہیں کہ سب دوست بھائی خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں سیف علی اور آپ دیکھ رہے ہیں جی ہمارا برڈ چینل۔ تو آج کے برڈ چینل پہ آپ اپنے دوستوں کو کچھ تھوڑے سے اپنے برڈس دکھا رہے ہیں، اور اس کے علاوہ ہمارے سویلو کے بچے بھی نکل آئے ہیں، وہ بھی ہم آپ اپنے دوستوں کو دکھائیں گے انشاءاللہ۔ ابھی بھی ہمارے پاس کچھ جو برڈز فار سیل ہیں وہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، اب یہ خوبصورت ایک پیئر ہے جی، وائٹ فلیل کا، بہت ہی ماشاءاللہ خوبصورت آؤٹ کلاس پیئر، بہت بڑی پموز میں ان کی پموز، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ اور اس کے علاوہ ایک پیئر یہ ہے، ایک پیس وہ والا اور دوسرے والا یہ۔ تو یہ ابھی دو پیئر ہمارے پاس فار سیل ہیں۔ تو آئیے چلتے ہیں، ہم آپ کو دکھاتے ہیں جی اپنے سویلو کے جو چکس نکلے ہوئے ہیں۔ ادھر یہ ہمارے شرازی نے بھی انڈے دے دیے ہیں، اور یہ سامنے دیکھیے جی، یہ بڑے والا پیئر بیٹھا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ایک بچہ یہ نکلا ہوا ہے۔ یہ تو ماشاءاللہ سے کافی خوبصورت ہے، اور یہ بھی کافی خوبصورت ہے۔ یہ جی دو بچے بھی ساتھ نکلے ہوئے ہیں۔ اگر کسی بھائی کو چاہیے تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہم نے آپ کو دو وائٹ فریل کے پیئر دکھائے، اور اس کے علاوہ یہ سویلو کے بچے ہیں۔ تو سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ، اور جو دوست نئے ہیں ہمارے چینل پہ ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کیجئے۔ انشاءاللہ ہم آپ کو مزید اچھی اچھی ویڈیو دکھاتے رہیں گے۔ بہت بہت شکریہ، اوکے، اللہ حافظ۔